बेसिक इंजीनियरिंग स्किल्स, ठीक है। तो ये मैं समझता हूँ कि एज एन इंजीनियर ये हम सब में होनी चाहिए, और होंगी तो हम एक अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, अपने आप को अच्छा जो है ना वो रिलेट कर सकती हैं और डिस्टिंग्विश कर सकती हैं दूसरों से कि यार ये हम एक इंजीनियर हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो मैं समझता हूँ कि थिंक टेक्निकली एक बड़ी जबरदस्त स्किल है आपकी कॉमन सेंस में, आपकी सेंसेस में होना चाहिए कि यार मैं चीजों को ना टेक्निकली सोचूं कि ये मिसाल के तौर पे आप इंजीनियर हो, क्या आप सबको पता है, मैं शर्त लगाता हूँ आई बेट आधी क्लास को नहीं पता होगा हाउ इंजन वर्क्स। यू आर एन इंजीनियर एंड यू डोंट नो हाउ एन इंजन वर्क्स। कंबस्टन साइकिल होता है और वो एयर आती है और उसके साथ मिक्स होती है पेट्रोल के साथ, गैस के साथ, और वो फिर होता है। तो इसमें सारी एनर्जीज यूज हो रही होती हैं, आपकी मैकेनिकल एनर्जी भी, आपकी केमिकल एनर्जी है, इवन जो स्पार्क प्लग है वो आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। तो अगर देखा जाए तो आपको यही मेरा यहाँ पे पॉइंट भी है कि आपको उसको टेक्निकली देखना चाहिए। एक आम बंदा है वो रोजाना मोटरसाइकिल चलाता है, उसे नहीं पता कि मोटरसाइकिल का इंजन कैसे काम कर रहा है। आप एक इंजीनियर हो तो आपको अपनी ये जो हैबिट डेवलप करनी चाहिए कि हर चीज को लॉजिकली सोचना चाहिए, उसको टेक्निकली सोचना चाहिए कि यार ये कैसे हो रही है और इसमें क्या इसकी डिजाइन फ्लॉ है, या इसको मजीद बेहतर किया जा सकता है, या असल में इसके पीछे प्रिंसिपल क्या है, क्या क्या चल रहा है। तो आप अपनी थिंकिंग को इस तरह बनाओ, ये बड़ी काम आती है जब आप इंडस्ट्री में जाते हो। तो आपको, क्योंकि बहुत सारे इक्विपमेंट होते हैं एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं और वो इकट्ठे मिलके काम कर रहे हैं, और उनमें से एक भी वीक लिंक हो, एक भी खराब हो, तो वो सारों पे इफेक्ट कर रहा होता है। तो आपकी ये स्किल वहां पे काम आएगी अगर आप टेक्निकली सोचोगे तो। नहीं तो बाकी वहां पे लेबर और मैकेनिक मशवरे देने वाले हजार होंगे और वो यही कहेंगे इंजीनियर ने कख नहीं पता है, ऐसी है ठीक कर दे आए हैं, ठीक है। वो रूट कॉज नहीं ठीक कर रहे, वो बेसिकली बार बार चीज खराब हो रही है 6 महीने बाद और उसको सही करते जा रहे हैं, उन्हें ये नहीं पता चल रहा कि 6 महीने बाद खराब क्यों हो रही है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए एज एन इंजीनियर, आप उसमें जो है ना डिग डीप करो उसकी रूट कॉज एनालिसिस। इसलिए ये मैं समझता हूँ कि थिंक टेक्निकली ये पहली स्किल है, आप अभी से अपना शुरू कर दो। हर चीज को देखो कि यार ये पंखा कैसे चल रहा है, लाइट कैसे चल रही है, आपको हल्का फुल्का आइडिया होता है हर चीज का, उसके बारे में आप देखो। जी सर, शान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी जी पूछें। मोटरसाइकिल इंजन की बात हो रही है सर। वालेकुम सलाम रिजवान भाई, ठीक ठाक है। अच्छा जी, अगले पे चलते हैं। आ, हमारा आ गया, हाँ, की बेसिक स्किल्स जो है ना, कीप योर बेसिक स्किल्स शार्प, राइट। ये मैंने इसलिए रखा, मिसाल के तौर पे हमारी मैथ्स है, फिजिक्स स्किल है, केमिस्ट्री स्किल्स है, साइंसेज है हमारी, ठीक है। उसके अलावा हमारी इंजीनियरिंग ड्राइंग स्किल्स हैं, ड्राइंग कैसे पढ़नी है, डिजाइन स्किल्स हैं आपकी, किस चीज को कैसे डिजाइन करना है, अपनी हीट एक्सचेंजर डिजाइन पढ़े होंगे, और बाकी थोड़ा बहुत जो भी आपने पढ़ा होगा अपने 5वें 6ठे सेमेस्टर में, ये सारा कुछ कंप्यूटर स्किल्स हैं जिसमें एक्सेल आ गया आपका, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ऑफिस आ गया, और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के टूल्स आ गए। तो ये बेसिक स्किल्स है, ये हर इंडस्ट्री में हर कंपनी में यूज होती हैं। इनको आपने शार्प रखना है, इनको आपने अप टू डेट रखना है, इनको भूल नहीं जाना, या इनसे कोई ये नहीं कि यार और ये तो है इसके बगैर भी हो जाएगा। मतलब अपने टोटल फोकस सिर्फ पढ़ाई पे नहीं रखना, इन चीजों पे अपने फोकस रखना है जो मैंने अभी आपको सारी गिनवाई है, और ये आपको वही दोबारा थिंक टेक्निकली वापस उसी पॉइंट की तरफ लेके जाएंगी कि ये स्किल्स आप में होंगी तो आप फिर टेक्निकली सोच भी सकोगे। आप एज एन इंजीनियर जो है ना अपनी थिंकिंग को डेवलप करोगे, अपनी लॉजिकल रीजनिंग को डेवलप भी कर सकोगे कि यार ये अच्छा ये ऐसे होता है काम, तो ये ऐसे क्योंकि मैंने ये पढ़ा हुआ है। आप अपनी साइंसेस से अपने जो है ना उसको प्रूव करोगे अपनी थॉट प्रोसेस को कि यार ये ऐसे ही होता है, ये और ये इस तरह ये चीज यहाँ पे ये वीक लिंक है, ये गलत हो रहा है, तो मैं इसको जो है ना सही करने की कोशिश करता हूँ। हाँ, तीसरा बी स्मार्ट, यूर एन इंजीनियर। ये मैंने पॉइंट इसलिए रखा कि बहुत से जो मैंने देखा है और शायद मुझसे भी गलती हुई कि हम जब इंडस्ट्री में जाते हैं तो हम देखते हैं कि यार ये बंदे का 10 साल का एक्सपीरियंस है, ये 20 साल का एक्सपीरियंस है, 30 साल का एक्सपीरियंस है, तो इसे तो सारा कुछ पता होगा। ऐसा जरूरी नहीं होता। मैं आपको बता दूं, सबसे ज्यादा जो इनोवेशंस और जो सबसे ज्यादा कैचेस होते हैं
وہ ایک ینگ انجینئر یا ایک فریش لڑکا ایک فریش لڑکی ہی جا کے انڈسٹری میں کرتے ہیں. ایک بندہ ہے وہ 30 سال سے ایک جاب کر رہا ہے, کام کر رہا ہے, اس کو اس میں فلو نظر نہیں آ رہا, اس کی روٹین بن چکی ہے. آپ جاؤ گے, آپ فوراً دیکھو گے یار اگر یہ تمہیں کام کرنے میں آدھا گھنٹہ لگ رہا ہے, اگر تم اس طرح کرو فلاں طریقے سے تو یہ تو 15 منٹ میں ہو جائے گا, کیونکہ آپ مطلب اب تھرڈ پرسن اس چیز کو جو ہے نا وہ بالکل ڈفرینٹ پرسپیکٹو سے دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے اسی طرح اپنی جب آپ کی بیسک انجینئرنگ اسکل اسٹرانگ ہوں گی تو آپ جو ہے نا اس چیز کو دیکھ سکو گے. تو آپ نے اسمارٹ ہونا ہے. اس کی میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. مطلب آپ کی باتوں سے آپ کی لاجیکل ریزننگ جو ہے نا وہ ظاہر ہو رہی ہو. ہمارے پلانٹ پہ بندہ ہے ایک ہے, اس طرح کے بندے پاکستان میں بہت زیادہ ہوتے ہیں, یہاں پہ بھی ہوتے ہیں. وہ مجھے کہتا ہے کہ آئی ڈونٹ بلیو ان گلوبل وارمنگ, اور یہ گلوبل وارمنگ کچھ نہیں ہوتی. اب میں کینیڈا میں آپ کو بتاؤں کہ جنوری کا مہینہ جو ہے نا بہت ٹھنڈا ہوتا ہے. یہاں پہ ایوریج ٹیمپریچر جنوری میں نا -20 راؤنڈ اباؤٹ ہوتا ہے, -25 -20. تو وہ بندہ مجھے کہتا ہے I don't believe global warming until we have +20 temperature in the month of January. یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک جنوری میں +20 ٹیمپریچر نہیں آئے گا میں نہیں مانتا اس گلوبل وارمنگ کو. تو میں نے اسے ایک چھوٹا سا آنسر دیا تھا. تو میں نے کہا گلوبل وارمنگ ڈزنٹ مین کہ یو آر گونا گیٹ ہائر ٹیمپریچر, اٹ مینس یو آر گونا گیٹ ایکسٹریم ویدر. So winter is gonna get colder and summer is gonna get hotter. So this is a logical answer. اور وہ ذرا چپ کر گیا, اس نے سوچا بھی. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو آپ کو انڈسٹری میں اور لوگوں میں آپ کو دوسروں سے ڈسٹنگوش کرتی ہیں. اور اسی میں آخری جو میرا پوائنٹ ہے وہ گرو پروفیشنلی. اب آپ کو انڈسٹری میں گئے ہوئے 1-2 سال ہو گئے ہیں, اور اب آپ جو ہے نا آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ اسکلز آپ کی کیا ہیں. اب آپ کیا کرتے ہو کہ ہاں یار بڑی اچھی جاب لگی ہوئی ہے, بڑی زبردست, میری تنخواہ بھی لگ گئی ہے, سکون ہو گیا, بس سب میں نے یہاں بیٹھ جانا. اب آپ کوئی نیا سیکھ نہیں رہے, آپ جو ہے نا اپنے آپ کو پروفیشنلی گرو نہیں کر رہے آپ کوئی. تو اس میں آپ کو چاہیے آپ اپنی جو اسکلز گرو کرتے رہو. اگر آپ کو مثال کے طور پر پروسیس کنٹرول کی طرف آپ کو انٹرسٹ ہے تو آپ ایمرسن انوویشن کے کورسز کرو, اور باقی ڈی سی ایس سسٹمز کے اور سیمنس کے کورسز کر سکتے ہو. آپ 1 ہفتے کے 2 ہفتے کے ہوتے ہیں, آن لائن بھی ہوتے ہیں, بکس پڑھ سکتے ہو. اس کے علاوہ آپ ماسٹرز کر سکتے ہو, MBA کر سکتے ہو, کوئی اور چھوٹے پروجیکٹ مینجمنٹ کے کورسز کر سکتے ہو, جس میں بھی آپ کو انٹرسٹ ہے. یعنی کہ آپ نے اپنے آپ کو پروفیشنلی گرو کرتے رہنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کی ایج کیا ہوگی, 25 سال ہوگی, 28 سال ہوگی, جب آپ کو 2-3 سال ہو گئے ہوں گے انڈسٹری میں جاتے ہوئے. تو یہ تو جوان بندے کی ایج ہے. ہماری بھی اتنی ہے, ابھی زیادہ بوڑھے نہیں ہوئے. تو وہ پنجابی کا ہے نا, زندگی دا پہاڑا, عمر ہوگئے 30 تے پتھر دے وے پی. یعنی کہ جس کی 30 سال عمر ہوتی ہے وہ تو پتھر پیس دیتا ہے. تو آپ نے بھی یہ وہ جا کے بیٹھنا نہیں ہے, آپ نے اپنے آپ کو گرو کرتے رہنا. اس لیے میں نے یہ پوائنٹ یہاں پہ رکھا ہے. ایک بڑی اچھی مثال بھی ہے میرے پاس ہے. سیالکوٹ میں ایک انڈسٹری ہے لیدر فیلڈ کے نام سے, کافی بڑی انڈسٹری ہے. تو میرا وہاں پہ انٹرویو جب میں نے گریجویٹ ہوا نا 2010 میں 2011 میں شاید, تو 2011 میں میرا انٹرویو ہوا. تو میں وہاں پہ انٹرویو لینے گیا. انٹرویو بھی خیر ایسا ہی تھا, کوئی خاص نہیں تھا. تو انٹرویو کے بعد وہاں پہ جو کیمیکل انجینئر تھا نا اس سے میری ملاقات ہوئی. وہ اس بندے نے شلوار قمیض پہنی ہوئی اور بالکل سادہ بندہ تھا, اور داڑھی اس کی طرح سفید ہو گئی تھی, کوئی خاص نہیں, اور وہ ایسے ہی گھوم رہا تھا. اور اس نے مجھے کہا او تسی ایتھے انٹرویو دین آئے ہو, انجینئر کیمیکل انجینئر ہو, اور میں تانوں کہنا ایتھے کدی نہ آئے ہو. ٹھیک ہے, یہ اس بندے کے الفاظ تھے. وہ اتنا ڈی موٹیویٹ تھا اپنی جاب میں اور اپنے, اور وہ 1988 سے لے کے یہ 2010-11 کی بات ہے, 22-23 سال سے وہ لیدر فیلڈ میں لگا ہوا تھا, اور وہ وہاں پہ ہی بیٹھا ہوا ہے. اور وہ مطلب اس نے اپنے آپ کو گرو نہیں کیا. اور دوسری طرف میں آپ کو 10 ایسی مثالیں دے سکتا ہوں جو 90s BUT بیچ کے 90s کی ہیں, ارلی 2000 کی ہیں, اور یہاں پہ کینیڈا میں, نارتھ امریکہ میں کمپنیز میں ڈائریکٹر ہیں, مطلب سینئر مینیجر ہیں. ایک بندہ ہے وہ پروسیس کنٹرول کا ہی ہے, الیکٹریکل انجینئر ہے, UET کا, آئی تھنک 90s کا ہے یا ارلی 2000 کا ہے. اس نے سیمنس کیا اور ایکزون موبل کیا اور جنرل الیکٹرک کیا, اس نے ہر بڑی کمپنی میں 2-3 سال گزارے ہوئے ہیں. وہ اتنا اس کے لنکڈن پہ جاؤ, اتنی اس کی ڈائیورس جو ہے نا سکلز ہیں. تو یہ اب ٹوٹلی آپ پہ ہے کہ آپ ایک ہی کمپنی میں بیٹھ کے, مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا اس بندے نے کچھ غلط کیا, ہاں وہ اپنی لائف سے خوش ہوگا, وہاں پہ اس نے اپنے 22-23 سال گزار دیے ہیں وہاں پہ. لیکن آن دی ادر ہینڈ اگر آپ اپنے گرو کرتے رہو تو آبویسلی آپ
زیادہ آگے بڑھ سکتے ہو. وہی لمٹ کوئی نہیں ہے. اسکائی از یور لمٹ, دی ہورائزن از وائڈ اوپن فار یو. سو یا ٹرائی ٹو گیٹ ٹو یور لمٹ. دیٹس دا پوائنٹ. اچھا جی, تھوڑے کامنٹس میں کوئی کوشچن ہے؟ اسلان بھائی, آئی تھنک جب کوئی پرابلم آئے تو سڈنلی سولوشن کی طرف جمپ نہیں کرنا چاہیے بلکہ روٹ کاز تک جانا چاہیے اور 5 وے اپروچ یوز کرنی چاہیے. آئی ایم رائٹ؟ جی ہاں رضوان بھائی, بالکل صحیح آپ نے بات کیا. یہ آپ نے وہ مینوفیکچرنگ ورلڈ والی بات کی ہے, لین سگما اور گرین بیلٹ یلو بیلٹ. بالکل, آپ کو روٹ کاز انالیسس, اور یہ ہی ایک انجینئر کا کام ہوتا ہے. اس کے بغیر تو آپ میں اور پھر میکینک میں فرق کوئی نہیں ہے نا. وہ بھی چیزیں چینج کر رہے ہیں اور آپ بھی اسے کہہ رہے ہو ہاں چینج کرتے جاؤ, خراب ہو گئی ہے. تو اگر آپ روٹ کاز انالیسس نہیں کر رہے تو بھائی آپ نے میکینک کو لے کے جاؤ جی خراب ہو گیا انجن. اچھا جی صحیح ہے, کوئی سیریس کامنٹ نہیں آ رہے. اوے تسی سونا نہیں ہے, جا کے سو جاؤ. کی کر دے پے اس ٹائم جا کے؟